غوث و خواجہ کی بے شک شک عطا ہے ہند میں ایک احمد رضا ہے ہاں ہند میں ایک احمد رضا ہے غوث و خواجہ کی بے شک عطا ہے ہند میں ایک احمد رضا ہے ہاں ہند میں ایک احمد رضا ہے اہل سنت کا جو مقتدا ہے اہل سنت کا جو مقتدا ہے وہ بریلی میں تم کو ملے گا